رمضان کی برکتیں اللہ تعالی ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اب تو جاتا ہوا رمضان ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے فرما رہے تھے کہ بنی اسرائیل میں 4 انبیاء تھے جنہوں نے 80 سال اللہ کے راستے میں جہاد کیا۔ تو صحابہ افسوس سے کہنے لگے، یا رسول اللہ، ہماری تو عمر بھی 80 سال نہیں ہوتی، کم لوگ ہی اس عمر تک جاتے ہیں، اور جب 80 سال کے ہو جاتے بھی ہیں تو کسی کام کے نہیں رہتے، تو پھر وہ تو ہم سے بہت آگے نکل جائیں گے۔ تو میں قربان جاؤں ان صحابہ پر جن کی دلداری کے لیے اللہ قرآن اتارتے تھے۔ سبحان اللہ۔ ایک واقعہ یاد آ گیا، ایک آیت آئی، لا یستوی القاعدون من المؤمنین والمجاہدون فی سبیل اللہ، یہ آیت آئی کہ گھر میں بیٹھنے والے اور جہاد کرنے والے برابر نہیں ہیں۔ جب آپ نے یہ آیت سنائی تو اس محفل میں ایک صحابی بیٹھے ہیں، عبداللہ بن ام مکتوم، وہ نابینا تھے۔ وہ کہنے لگے، یا رسول اللہ، میں تو جہاد کے قابل ہی نہیں ہوں، تو آپ کا رب کہہ رہا ہے کہ گھر میں بیٹھنے والے اور جہاد کرنے والے برابر نہیں، تو مجھے تو اندھا اللہ نے بنایا، تو میں اس نعمت سے محروم ہو گیا، تو میرے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو سبحان اللہ، جبریل دوبارہ واپس آئے ایک لفظ لے کر، پورا جملہ نہیں، صرف ایک لفظ۔ پہلے آیت اتری، لا یستوی القاعدون من المؤمنین والمجاہدون فی سبیل اللہ، تو ابھی عبداللہ بن ام مکتوم کی فریاد ختم ہوئی کہ جبریل اتر آئے کہ یا رسول اللہ، اللہ فرما رہے ہیں اب اس آیت کو یوں پڑھا جائے، لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ، کہ جو لوگ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کو کوئی عذر نہیں ہے اور وہ اللہ کے راستے میں جہاد نہیں کرتے، تو وہ اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے برابر نہیں۔ ہاں، جن کو عذر ہے، جن کو عذر ہے اور وہ اس عذر کی وجہ سے نہیں جا سکتے، تو ان کے لیے اتنا ہی اجر ہے جتنا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والوں کا اجر ہے۔ یہ ایک ایسی جماعت اللہ نے دنیا میں بھیجی، 124,000 صحابہ تو حج میں تھے، صحابہ کی تعداد اس سے زیادہ ہے، وہ 124,000 حج کی حاضری تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی طفیل پوری امت پہ کرم کیا۔ جب وہ غمگین ہوئے کہ ہم تو 80 سال جیتے بھی نہیں، تو ہم ان کے برابر کیسے ہوں گے، تو جبریل آ گئے، یا رسول اللہ، اپنی امت کو ایک خوشخبری دیجئے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں اتارا، آپ پر جو وحی آئی جس وقت آپ کی عمر 40 سال اور 6 مہینے اور 10 دن تھی۔ یہ 40 سال 6 ماہ 10 دن ہیں چاند کے سسٹم کے لحاظ سے، محرم، صفر، ربیع الاول، انگریزی مہینوں کے لحاظ سے آپ کی عمر اس سے بھی کم تھی۔ تو جبریل آئے پیر کی رات غار حرا میں، 21 رمضان، کہ یا رسول اللہ، اللہ نے آپ کو نبی بنایا، پھر وہ روایت الگ ہے۔ خیر، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری کہ ہم نے قرآن کو اتارا لیلۃ القدر میں، پھر اللہ کہتا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر، تمہیں کوئی خبر بھی ہے کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ پھر اللہ نے خود جواب دیا، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر 1 مہینوں کی بندگی سے زیادہ اجر رکھتی ہے، 1 رات عبادت کرو تو 1,000 مہینوں سے اس کا اجر زیادہ ہے۔
84 سال سے بھی اوپر چلا گیا. پھر اللہ نے دوبارہ فرمایا کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ تنزل الملائکۃ, اس میں فرشتے اترتے ہیں, والروح جبریل اترتا ہے, فیہا من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر, اور یہ فجر کی طلوع فجر تک یہ رات اپنی برکتوں کے ساتھ رہتی ہے. اب اللہ تعالیٰ نے لفظ قدر کے جتنے مطلب تھے نا سب کا احاطہ کیا ہے اس چھوٹی سی سورت میں. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ہم نے اس کو لیلۃ القدر میں اتارا. وما ادراک ما لیلۃ القدر, تمہیں پتہ ہے لیلۃ القدر کیا ہے؟ تو قدر کا معنی قیمت بھی ہوتا ہے. تو اللہ نے کہا لیلۃ القدر خیر من الف شہر, کہ اس کی قیمت 1000 مہینوں سے بھی زیادہ ہے. قدر کا معنی تعظیم بھی ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اگلے میں یہ ارشاد فرمایا کہ یہ ایسی تعظیم والی رات ہے کہ جبریل بھی آتا ہے زمین پر اور فرشتے بھی آتے ہیں زمین پر. قدر کا ایک معنی تنگی بھی ہوتا ہے. فقدر علیہ رزقہ فیقول ربی اہانن, تو اللہ تعالیٰ اسی میں یہ فرما رہے ہیں کہ اس رات زمین پر اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے, تنگ پڑ جاتی ہے. اور قدر کا معنی پیمائش بھی ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا سلام ہی حتی مطلع الفجر, اس رات کی لمبائی چوڑائی کیا ہے؟ سورج ڈوبنے سے اس کی رحمتیں شروع ہوتی ہیں اور فجر کے طلوع ہونے تک اس کی رحمتیں باقی رہتی ہیں. اس طرح قدر کے لفظ کے ہر معنی کو اللہ نے انتہائی خوبصورتی کے ساتھ اس چھوٹی سی سورت میں بیان فرمایا. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی ہمارے ساتھ مہربانی فرمائی کہ ہم اگر ایک رات جاگ لیں تو ہم 83 سال کی بندگی سے زیادہ اجر پا سکتے ہیں. لیکن اللہ نے اس کو چھپا دیا, 21, 23, 25, 27, 29 ان 5 راتوں میں چھپا دیا. اچھا چھپایا کیوں؟ کہ اگر اللہ تعالیٰ بتا دیتے کہ فلاں رات ہے, اور اللہ کو تو پتہ تھا کہ آگے آنے والی امت غافل ہوگی, تو متعین ہونے کے بعد پھر کوئی غافل ہوتا, نافرمانی کرتا, کوئی برا کام کرتا تو پوری امت پر عذاب آ سکتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے اسے چھپا دیا. ایک تو اس وجہ سے کہ معلوم ہونے کے بعد قدر نہ کریں تو پکڑ آئے گی, دوسرا اس طرح کہ ہمیں 5 راتیں جاگنے کا موقع مل جاتا ہے کہ شاید یہ رات ہو, شاید